खिताब फरमाएंगे। मुझे उम्मीद है कि आप उनके खिताब के दौरान मुकम्मल यकसुई, यकजहती और इत्मीनान और सुकून का मुजाहरा फरमाएंगे। नाराए तकबीर, नाराए तकबीर, शान रिसालत, शान सहाबा, नाराए तकबीर। जनाब अल्लामा एहसान लाई शहीद साहब। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिहि व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अंफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल फला हादिय लहु नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअद फ़इन्न खैरल हदीस किताबुल्लाह व खैरल हदी हदी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व शर्रल उमूरि मुहदसातुहा व कुल्लु मुहदसतिन बिदअह व कुल्लु बिदअतिन ज़लालह व कुल्लु ज़लालतिन फिन्नार। अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहन नास इन्ना खलक़नाकुम मिन ज़करिन व उन्सा व जअलनाकुम शुऊबन व क़बाइल लितआरफू इन्ना अक्रमकुम इंदल्लाहि अत्क़ाकुम इन्नल्लाहा अलीमुन खबीर। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। हज़रात, मेरे लिए यह बड़ी खुशी और सादत का मौका है कि बड़ी मुद्दत के बाद आपकी इस बस्ती में आपसे हम कलाम होने का ये वक्त मुयस्सर आया है और इस लिहाज से मैं इसे अपनी खुशबख्ती तसव्वुर करता हूँ कि इस वक्त मजलिस का उन्वान सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन की अजमत, उनकी शान, उनकी बड़ाई, उनकी बुलंदी और सरवर गिरामी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बाद कायम होने वाली खिलाफत राशिदा का तज़किरा है। अगरचे ये बात कुछ अजब सी भी मालूम होती है कि आज मुसलमानों की बस्तियों में, मुसलमानों के दरमियान सरवर गिरामी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सहाबा और आपके रफ़क़ा की अजमत के मौजू पर ख्यालात का इज़हार किया जाए, उन सहाबा की शान और अजमत के मुतल्लिक़ तज़किरा किया जाए कि जो अगर इस कायनात में न होते तो आज हम बर्रे सगीर के इस इलाके के रहने वाले लोग जदू पहन के खुदों के सामने सजदा रेज़ होते। अगर आज हम मुसलमान हैं, सरवरे कायनात के लाए हुए दीन को मानने वाले हैं, अल्लाह के कुरान को अपनी पेशानियों पर सजाए हुए और नबी के फरमान को अपने सीनों से लगाए हुए हैं, तो इसका सबब सिर्फ और सिर्फ ये है कि नबी मोहतरम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के असहाबे किराम, उनकी कुर्बानियां, उनकी हिदायत, उनकी तवज्जो, उनकी तवज्जो, उनकी सारी कोशिश में हमें अल्लाह के इस दीन की समझ अता फरमाई है। ये सहाबा का फैजान है, ये उनकी कुर्बानियों का सिला है कि उन्होंने अपना सब कुछ लुटाया, अपनी जवानियों को खर्च किया, अपने माल को खर्च किया, अपनी औलादों की कुर्बानियां दी, इसलिए कि नबी के इरशादात कायनात के चप्पे चप्पे तक पहुंच जाए। अफसोस की बात यह है कि आज अजम के इन इलाकों में रहने वाले लोग खानबानी और हस्ब व नसब के बुत बनाकर सरवरे कायनात अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सहाबा की अजमतों पर छींटे लेते हैं, जबकि वो नहीं जानते कि
सरवर गिरामी अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस कायनात में इसलिए जलवागर नहीं हुए थे कि किसी खानदान को बड़ाई बख्शे, किसी घराने की इज्जत लोगों के दिलों में रास्ते करे, किसी खास खानवाले का एहतराम लोगों के दिलों में पैदा करे। सरवर कायनात की बेइज्जत का मकसद ये नहीं था। बात को जरा अच्छी तरह समझने की कोशिश करना, और अल्लाह ने तौफीक दी तो बात इस तरह समझा जाऊंगा कि फिर कयामत तक किसी से बात करते हुए हिचकिचाहट नहीं होगी इंशाअल्लाह। और चाहे कितने ही काले दिल वाले क्यों न आ जाए, फिर आपको इंशाअल्लाह राहे हक से हटा नहीं सकेंगे इंशाअल्लाह। मैंने यहाँ आके बहुत बातें सुनी है, बहुत कुछ कहा गया। वो लोग जिनको अपने आप का भी कुछ इल्म नहीं है, अपने आप को नहीं जानते, वो बात करते हैं तो सिद्दीक़ कायनात के बारे में बात करते हैं। इनको कहो हजरत जरा पहले अपना तारुफ, अपना हुदूद अरबा, अपना जोग्राफिया तो बतलाओ, तुम हो कौन, कहाँ से आए हो। नाम लेते हो अली का और काम देते हो सिद्दीक़ व फारूक पे। कभी सोचा भी है कि जिसके नाम की आड़ लेके जिन पे तान और तशनीह करते हुए उसका अपना मौक़िफ़ इनके बारे में क्या, कभी सोचा है? मैं समझता हूँ बातें बहुत है करने की, और अल्लाह ने तौफीक दी तो कुछ न कुछ करके ही जाऊंगा इंशाअल्लाह अज़ीज़। और आज एक बात मैं कह देता हूँ, लोग कहते हैं नारोवाल का कस्बा बड़ा पढ़ा लिखा कस्बा है, और यहाँ के लोग बड़े खुशबख्त लोग हैं, और इन लोगों को तकरीरें सुन सुन के खासा हक और बातिल के परखने का मौका हासिल हो गया है। आज एक बात कह दूंगा कि अपनी सारी गुफ्तगू में अपनी किसी किताब का हवाला नहीं होगा। हवाला होगा तो दोस्तों की किताब का होगा कि लोग कहते हैं जादू वो होता है जो सर चढ़ के बोले, और किसी अरब ने कहा था अल फज़्ल मा शाहिदत बिहिल्लाह दाऊ, फजीलत किसका नाम है कि दुश्मन उसका एतराफ करने पर मजबूर हो जाए। और न जाने इतने लंबे नारे लगाओगे तो फिर आधी तकलीफ तुम्हारी होगी, आधी मेरी होगी। ठीक है, गर्मी भी होनी चाहिए, पर इतनी नहीं कि गर्मी फिर सर्दी में तब्दील हो जाए। तुमने तो बिल्कुल उसी तरह लंबे नारे लगाने शुरू किए जिस तरह लोगों ने अपनी अजान को लंबा किया हुआ है। कहते क्या है और समझते क्या है कि जो बात वैसे नहीं मनवाई जा सकी अब उसको अजानों से मनवाओ। तो अजानों से मनवाने से क्या होता है? कहते हैं अलीयन वलीयुल्लाह, खलीफत रसूलुल्लाह, बिला फस्लन अजान से बन जाएगा। अगर अजान से बन जाता है तो आओ मेरे पास आ जाओ, मैं आज तुम्हें बनवाने के लिए तैयार हूं। इससे क्या इसका झगड़े क्या होते? कहते हैं लोग कि शरीर का मुंह लाल हो तो अपना पीट पीट के लाल कर दिया जाए, इससे बात नहीं बनती। नाम लेते हो अबू बकर का, आए नाम लेते हो उमर का, मुझे इतना तो बतला दो कि अबू बकर उमर का नाम लेते हो, उस अबू बकर का जो पैगंबर का था या उस अबू बकर का जो अली का था? बतलाओ तो सही। अबू बकर को बहुत गुजरे, हमने देखा कि अली के घर बच्चा पैदा हुआ हसनैन के बाद, और उसने उसका नाम रखा पहले बेटे का, वो अपने आका के नाम पर मोहम्मद रखा। क्यों क्या बेटा हुआ? लोग मुबारकबाद देने के लिए आए, अली तुझे मुबारक हो, अपने बेटा अता किया। नाम क्या रखा है? कहा पहले का नाम मोहम्मद रखा, और अब मोहम्मद के बाद यार अल्लाह के नाम पे अपने बेटे का नाम अबू बकर रखा हो। और हवाला सुन्नी की किताब का नहीं, हराम है सुन्नी की किताब का नाम लो। हवाला तेरी किताब अली शाह शेख मुफीद का जिंदा जा शर्माता जा, इरशाद शेख
मुसीब की, एलामुल मरात तबरसी की, जिलाउल मुल्ला बाकर मजलसी की, फसूलुल महिमा इब्न साइद की, कश्फुल गुम्मा अरबली की, इन पांचों ने लिखा। अली के घर दूसरा बेटा हसनैन के बाद हुआ। लोगों ने कहा मुबारक हो, कहा खैर मुबारक, कहा नाम क्या रखा है, कहा अपने नबी के यारे ज़ार के नाम पे इसका नाम अबू बकर रखा है। तेरी जान फिर इन किताबों की आवाज को जला, ताकि हमको भी पता चले कि अबू बकर से तेरी कितनी दुश्मनी है। तीसरा बेटा हुआ। ये 5 किताबें और 6वीं किताब नक़ातुल कहानी की। कहा तीसरा बेटा और हसनैन के साथ 5वां बेटा हुआ। लोग मुबारकबाद देने के लिए आए। अली नाम क्या रखा है, कहा अबू बकर के बाद नाम फिर उमर के सिवा कोई दूसरा हो सकता ही नहीं है। इसका नाम मैंने उमर रखा। फिर 6वां बेटा हुआ। हसनैन के बाद 4था बेटा हुआ। कहा अली मुबारक हो, इसका नाम क्या रखा है, कहा जब अबू बकर भी आ गया, उमर भी आ गया, तो यारो नबी की 2 बेटियों के शौहर के सिवा इसका नाम अली और क्या रखे, इसका नाम मैंने उस्मान रखा है। फिर 7वां बेटा हुआ। हसनैन के बाद 5वां बेटा। लोगों ने कहा अली इसका नाम क्या रखा है, कहा इसका नाम मैंने अपने चचा के नाम पे अब्बास रखा, और अब्बास का नाम उसी तरह मुअख्खर किया जिस तरह रब ने मेरे आका के बाद अबू बकर, उमर और उस्मान को रख के मेरे चचा को मुअख्खर किया था। तुम क्या कहते हो, किस अबू बकर की मुखालिफत करते हो, बतलाओ तो सही। तो यहाँ तो बस थी और नाम सब रखे। जब न कायनात में अबू बकर था, न कायनात में उमर था, न कायनात में उस्मान था। आज लिख दे जाना बात को। फिर अपने बेटे हसन के घर बेटा हुआ। पोता, पहला पोता, उसका नाम ज़ैद रखा, नबी के गुलाम सादे के नाम पे। फिर फरमाया नबी के महबूब के नाम पे ज़ैद रखा। दूसरा बेटा हुआ, उसका नाम हसन के नाम पे हसन रखा। हसन के नाम तीसरा बेटा हुआ। और अबू बकर से मोहब्बत इतनी कि जब तीसरा पोता हुआ तो उसका नाम भी अबू बकर रखा। चौथा पोता हुआ, उसका नाम उमर रखा। 5वां पोता हुआ, उसका नाम उस्मान रखा। फिर हुसैन के घर बेटा हुआ, उसका नाम अपने नाम पे अली रखा। फिर दूसरा बेटा हुआ, उसका नाम अबू बकर रखा। फिर तीसरा बेटा हुआ, उसका नाम उमर रखा। जाओ इन साथियों को कहो, इन वायदों को कहो और करबला का किस्सा बयान करते हो, उनके नाम पर मातम करते हो, और हमारा नाम लेके पूछा है कि जनाब हमें एहतिजाज का कोई तरीका बता दो। हम मातम छोड़ देते हैं। बच्चों आज सारे तरीके से मैं बतला के जाएंगे इंशाअल्लाह। आज सारे तरीके याद कर लो। क्यों गर्दशे मैदान से घबरा न जाए दिल, इंसान हूं कि आना और काबिल नहीं हूं मैं। तुमने समझा क्या है, क्या हुस्न समझा है और क्या इश्क में जाना है। हम खास नशीनों की ठोकर में समाना है। तू आके यहाँ ललकारता रहा, पुकारता रहा, क्या अगर तुझे माने चला है, एक दफा सामने खड़ा होने की जुर्रत तो कर। काबा के रब की कसम है, सूरज मशरक की बजाय मगरब से निकल पाता है। ये लोग सानिलाई ज़हीर के सामने खड़े होने की जुर्रत नहीं कर सकते। पीछे रहते बातें करते हो, ये है वो है, और हमसे वो दोस्ती का नाम लेते हैं जो अबू बकर का दोस्त नहीं, वो सानिलाई ज़हीर का दोस्त कैसे हो सकता है। दोस्ती की बातें करते हो, और तुम तो अली के दोस्त नहीं। वो अली ने जिनके नामों पे अपने बेटों के नाम रखे, तुम उन नामों के दुश्मन हो। तुम तो अली के दोस्त नहीं, सिद्दीक के दोस्त नहीं, फारूक के दोस्त नहीं, उस्मान के दोस्त नहीं, और अली के दोस्त नहीं, हसन के दोस्त नहीं, हुसैन के दोस्त नहीं। तुम किसके दोस्त? ये 3 इमाम मासूम हैं, इनको कहते हो इनकी बात खुदा की तरफ से कोई गलती कर सकते। इनसे फिर पूछो
जनाब गलती नहीं कर सकते तो अपने बेटों का नाम अबू बकर उमर उस्मान क्यों रखते हो? पूछो इनसे। किताब तुम्हारी, बात हमारी। उन्हीं के मतलब की कह रहा हूँ, जुबान मेरी है, बात उनकी, और उन्हीं की महफिल संभालता हूँ, चिराग मेरा है, बात उनकी। आओ सहाबा की मोहब्बत के नूर से अपने चेहरों की स्याहियों को धो लो, अपने दिलों की तारीखियों को दूर कर लो। इन्हें क्या सुना? जो एक बात नारोवाल वालों पल्ले बांध लेना और इसको इस तरह मजबूती से पकड़ो, जो आए उससे पूछो। काबे के रब की कसम है, जवाब नहीं दे सकता। एक ही मसला याद रह गया, इंशाअल्लाह सारे मसले याद रह जाएंगे। पूछो जाकिर से, पूछो वाहिद से, पूछो मातम करने वाले से। करबला का किस्सा बयान करते हो, करबला का वाकया पढ़ते हो, करबला के नाम के तस्करे करते हो, इतना को बतलाओ। हुसैन के साथियों के नाम लेते हो और लोगों के बेटों के तस्करे करते हो। कहते हो औसिया का बेटा हुसैन के साथ था, कहते हो जाफर का बेटा हुसैन के साथ था, कहते हो अकील का बेटा हुसैन के साथ था, कहते हो मुस्लिम के भाई हुसैन के साथ थे, कहते हो तालब के बेटे हुसैन के साथ थे, कहते हो कि नहीं कहते? इनसे पूछो तो लोगों के बेटों का जिक्र करते हो, हुसैन के बाप के बेटों का जिक्र क्यों नहीं करते? तुम्हें क्या हो गया है? लोगों के तस्करे करते हो। कहते हो तमीमी था, अरका इब्ने औसिया था, कहते हो जाफर था, आम था, मुस्लिम इब्ने अकील का भाई था, वो था, ये था। मैं कहता हूँ ये क्यों नहीं बतलाते कि हुसैन के बाप का भी कोई बेटा था कि नहीं था, हुसैन का भी कोई भाई था कि नहीं था, हुसैन का भी कोई भतीजा था कि नहीं था, हुसैन का भी कोई बेटा था कि नहीं था। सारों के नाम लेते हो, हुसैन के बाप के बेटों का नाम क्यों नहीं लेते? इसलिए नहीं लेते कि नाम लेंगे तो फिर ये वाकया बयान करना पड़ेगा कि इस्लामी शिया मुल्ला बाकिर शिया कश्फुल गुम्मा का मुसन्नफ और बड़ी शिया ये कहता है कि सबसे पहले करबला के मैदान में हुसैन के ऊपर जो निछावर हुआ वाली का बेटा अबू बकर था, दूसरा जो कटा वाली का बेटा उमर था, तीसरा जो कटा वाली का बेटा उस्मान था। क्यों नहीं नाम? सारों का नाम है, इनका नाम क्यों नहीं लेते? जाओ मकासिद तालिबीन तुम्हारी किताब है, अस्फहानी ने लिखा। फिर उसके बाद हुसैन पे जिन्होंने जान निछावर की वो हसन का बेटा अबू बकर था, हसन का बेटा उमर था, हसन का बेटा उस्मान था। अली अकबर का नाम लेते हो, अली अकबर का नाम लेते हो, अकबर अकबर की बात क्यों करते हो? ये क्यों नहीं कहते कि जिसको अकबर अकबर कहते हो एक का नाम अबू बकर था, दूसरे का नाम उमर था। नाम इसलिए नहीं लेते कि ये नाम लिए गए तो पीटने वाले पूछेंगे ये करबला के मैदान में अबू बकर उमर उस्मान इतने कहां से आ गए? पूछने वाले पूछेंगे कि ये अली के घराने में अबू बकर उमर उस्मान कैसे आ गए? पूछने वाले पूछेंगे ये हसन के घर में अबू बकर उमर उस्मान कैसे आ गया? पूछने वाले पूछेंगे ये हुसैन के घर अबू बकर उमर कैसे आ गया? और अगर कहोगे कि ये हुसैन के भाई भी थे, ये हुसैन के भतीजे भी थे, ये हुसैन के बेटे भी थे, तो फिर सुनने वाले कहेंगे अगर हुसैन ने अपने बेटे का नाम अबू बकर रखा, अगर हुसैन ने अपने बेटे का नाम उमर रखा, अगर हसन ने अपने बेटे का नाम अबू बकर रखा, अगर हसन ने अपने बेटे का नाम उमर रखा, अगर हसन ने अपने बेटे का नाम उस्मान रखा, अगर अली ने अपने बेटे का नाम अबू बकर रखा, अगर अली ने अपने बेटे का नाम उमर रखा, अगर अली ने अपने बेटे का नाम उस्मान रखा, तो तुम इनको बुरा कहते कहते इनके नाम पे अपने बेटों के नाम क्यों नहीं रखते? सुन, एक मुल्ला इलाज करके मिला, उसने कहा ये जनाब ये नाम है। मैंने कहा फिर क्यों रखे? अगर इनसे दुश्मनी थी क्यों रखे? बतलाओ, लोग यारों के नाम पे अपने बेटों के नाम रखते हैं तो दुश्मनों के नाम पे अपने बेटों के नाम रखते हैं। जिनसे मोहब्बत होती है नाम उन्हीं का रखा जाता है, जिनसे प्यार होता है नाम उन्हीं का रखा जाता है। कहा नहीं इसलिए नहीं रखा। मैंने कहा क्यों रखा? कहा इसलिए रखा लोगों को पता चल जाए कि ये नाम की नफ्स ही बुरे नहीं है, इसलिए रखा ताकि लोगों को पता चल जाए कि ये नाम की नफ्स ही
میں نے کہا اگر تمہاری بات مان لی جائے پھر بھی یہ ثابت ہوا کہ تم تینوں اماموں کے مخالف کہا وہ کیسے؟ میں نے کہا تمہارا امام تینوں یہ کہتے ہیں یہ تینوں نام برے نہیں، لیکن تم پھر بھی ان کو برا سمجھ کے علی کی بھی مخالفت کرو، حسن کی بھی مخالفت کرو اور حسین کی بھی، اور ایک چوتھا بھی ہے، ایک وہ بھی امام، چوتھا امام کون سا؟ زین العابدین۔ اٹھاؤ نو وقتی کی کتاب فرق الشیعہ، نو وقتی کی کتاب فرق الشیعہ، شیعہ کا سب سے پرانا عالم، اس نے کہا کہ علی حسین کے بیٹے زین العابدین کا اصل نام علی تھا اور اس کا لقب زین العابدین تھا اور اس کی کنیت ابو بکر تھی، اس کی کنیت۔ اور پھر جب اس زین العابدین کے گھر بیٹا ہوا، پہلے بیٹے کا نام اپنے نانا کے نام پہ محمد ہے، یہ کتابیں سیاح کہا پہلے بیٹے کا نام محمد رکھا، دوسرے بیٹے کا نام عمر رکھا۔ عمر سے اتنا پیار ہے کہ چاروں امام اپنے بیٹوں میں عمر کے نام کو چھوڑنا گوارا، اس کو کیا تکلیف ہے؟ جو کربلا کی قصے اور کہانی کی کوئی کتاب لا جس میں یہ نام موجود ہے، تمہیں ان سے کیا پوچھیں؟ کہتے ہیں بھائی انہوں نے چھین لیا، باپ میں بہت کچھ کہنا چاہتا تھا لیکن چلو چل نکلی ہے تو یہی نہیں، کہتے ہیں جناب بڑا ظلم ہوا، کیا ظلم ہوا؟ کیا ابو بکر و عمر و عثمان نے علی سے خلافت چھین لی، ابو بکر و عمر و عثمان نے علی سے۔ میں نے کہا پہلے یہ تو سمجھو کہ خلافت ہے کیا، چھینا کیا ہے؟ اصل میں نام لیتے ہیں حقوق نصب ہو گئے اور بے وقوف کا کہاں ہے، ان کو خیال یہ ہوتا ہے کہ خلافت بھی بالکل اسی طرح کی چیز ہے جس طرح کی چیز بھٹو نے چھین لی تھی، نہیں سمجھتے ہیں جناب عثمانی چھین لی، جس طرح بھٹو سارے پاکستان کا مالک اور دولت کے سارے سوتوں کے رخ اپنے گھر کی طرف کر لیے، کوئی اس طرح کی چیز ہوگی جو ابو بکر نے چھین لی، کوئی اس طرح کی چیز ہوگی جو عمر نے چھین لی، کوئی اس طرح کی چیز ہوگی جو چھینا کیا ہے، یا کم از کم یہ سمجھتے ہوں گے کہ اس طرح کی حکومت ہوگی جس طرح کی ضیاء اپنے راتوں رات چھین لی تھی، نہیں سمجھتے ہیں کہ اب لوگ واپس مانگتے ہیں تو ان کو لاٹھیاں دیتے ہیں۔ اور لاہور میں نے بتایا ہے کہ کبھی آدمی غلطی کر کے 4 بجے کے بعد مال روڈ کی طرف نکل جائے تو دیکھتا کیا ہے کہ اسلحے سے لیس پوری طرح مسلح پولیس جو ہے اس طرح بھاگ رہی ہے جس طرح میدان جنگ کی طرف جاتی ہے۔ پوچھو کہاں جا رہے ہو؟ پہلے بارڈر پہ جا رہے ہیں، اور بارڈر کہاں ہے؟ پہلے ریجل کے چوک میں ہے، کیوں بھائی یہاں بارڈر کا سمجھ گیا، پہلے وہاں حکومت چھیننے والے آئے ہوئے ہیں، ان میں یہی سمجھا ہوا ہے کہ چھین لی بھائی، چھینا کیا ہے، لیا کیا ہے، کیا لیا ابو بکر نے، کیا لیا عمر، کیا لیا عثمان نے؟ لیا یہ کہ جب اس کائنات سے رخصت ہوئے تو صاحبزادیوں کی آنکھوں میں آنسو، بیٹے رو رہے ہیں، ام المومنین صدیقہ کائنات آئی، ان کی آنکھوں میں بھی آنسو، ابو بکر نے آنکھ کھولی، بیٹو کیوں روتے ہو، بیٹیوں کیوں روتے؟ اور جب ام المومنین کی آنکھوں میں آنسو دیکھے طرف اٹھے، عائشہ تو صدیق کی بیٹی ہی نہیں کائنات کی ماں بھی ہے، کیوں روتی ہو؟ کہا بابا اس لیے روتی ہوں کہ آج نبی کا یار غار جا رہا ہے اور اس کے گھر میں اس کے یار کو کفن دینے کے لیے نئی چادر بھی موجود نہیں ہے، اس لیے روتی ہوں۔ اور صدیق نے آنکھ کھولی، فرمایا بیٹی کوئی بات نہیں، اگر عمل اچھے ہیں تو کفن نیا ہو یا پرانا اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ کیا لیا کیا ہے؟ لیا یہ ہے کہ جب جانے لگے اپنی ساری اولاد کو دکھایا، دیکھو مجھے معاف کر دو،
एक इल्तिजा है बाप की, इसे ठुकराना नहीं। बेटों ने कहा बाबा तेरे मुंह से बात निकले और हम हंसते हुए फरमाओ क्या कहते हो? कहा अबू बकर इस कायनात से जा रहा है और तुम्हारे लिए कोरी नहीं छोड़ी। मेरी कुल कायनात यही छत है जो मेरे सर पे छाया किए हुए। बाबा हम जानते हैं। फिर क्या हुआ? फरमाया देखो तुम्हारा बूढ़ा बाप दुनिया से जाते हुए तुमसे ये छत का भी सवाल करता है। कहा बाबा क्या मतलब है? फरमाया चाहता हूं कि तुम अगर मुझको इजाजत दे दो, ये कोठरी जिसने मेरे सर पे छाया किया हुआ है इसको बेच के इसके पैसे बैतुल माल में जमा करवा दूं, क्योंकि तुम्हारा बाप 2 साल तक बैतुल माल से 25 रुपए तनख्वाह लेकर रहा। डरता है कि कहीं खुदा ने उन पैसों का हिसाब ले लिया तो सिद्दीक जवाब क्या देगा। क्या लिया है? क्या लिया है भाई? छीना क्या है? जो ये बतलाओ तो सही, क्या छीना? तो गसब कर क्या गसब किया? गसब क्या किया? आज जुमे का दिन है, सहाबा खरबरे कायनात की मस्जिद में जमा है, जुमे का वक्त गुजरा जा रहा है और वो फारूक जिसने जिंदगी में किसी काम में लम्हे भर की ताखीर गवारा नहीं की, आज वक्त से 10 वक्त गुजरा जा रहा है, अभी तक नबी के मिंबर की तरफ नहीं बढ़ा। लोग मुझसे आज क्या हुआ? जे फारूक आया, मिंबर पे कदम रखा, खुतबा पढ़ा और माजरत की। कहा लोगों तुम सोचते होगे कि आज उमर को देर क्यों हो गई, कि उमर ने तो कभी वक्त से सोता ही नहीं की। आज क्या हुआ? कहा आज कुर्ता इतना मैला हो गया था कि पहनने के काबिल न रहा था और घर में कोई दूसरा कुर्ता भी नहीं था। इसी कुर्ते को धोया, इसको सूखते हुए देर हो गई, इसलिए मुझे जुमा पढ़ाने के लिए देर हो गई है। भैया क्या छीना? ये उस्मान कि मैंने अपनी तालिब इल्मी के दौर में एक दफे शुमार किया, इस उस्मान ने रब की बारगाह में अपने माल को जिस कदर लुटाया, अगर आज के करेंसी में उसको तब्दील किया जाए तो 1,36,00,000 रुपया बनता है। 1,36,00,000 रुपया अल्लाह की राह में कुर्बान किया। खिलाफत में बैठे इस कदर मालदार तलंगुर थे कि उनके रेवड़ों को चराने के लिए 5,000 दर खरीद गुलाम रखे हुए थे। 5,000 नौकर। और जिस दिन यहूदी साजिश के नतीजे में भारी उस्मान के घर के सामने जमा हुए तो ज़िन्नूरैन ने कहा मुझसे कहते हो खिलाफत का हिसाब दो और मुझसे हिसाब मांगते हो। सुन लो, मैं जो करोड़पति था जब इक़्तिदार पे बैठा सब कुछ आपकी राह में लुटा दिया। आज मेरी कुल कायनात एक ऊंट है और वो ऊंट भी रब के घर की जियारत के लिए रखा हुआ है। छीना क्या है? छीना क्या है? क्या छीना? बतलाओ तो सही। और फिर आज मसला जरा साफ ही हो जाए, फिर आज मसला साफ। सुनो जरा बात। कहते हैं हरीश और मैं कहता हूँ इलेक्शन को लड़े भट्ट साहब और खान साहब, और कहे झुल्लू कहे वो फिर गया, जो शेख साहब कहे मेरे इंतजाम में झुल्लू फिर गया। शेख साहब तुमने तो इंतजाम ही नहीं लड़ा, आप तो कैंडिडेट ही नहीं थे, आपने तो इलेक्शन में हिस्सा ही नहीं लिया। आपके झुल्लू मेरी बस ये ना पूछो, बस बेईमानी हो गई है। अगर खान साहब कहे कि जनाब बस साहब ने मेरे इलेक्शन में धांधली करवा के मेरे डब्बों को खाली करवा दिया, उनके रिश्तेदार कहे, उनके अजीज कहे, उनके करीबी कहे, उनके चचा कहे, उनके भांजे कहे, उनके भतीजे कहे, उनके साथी कहे, लोग कहेंगे भाई ठीक है, चाहे बात गलत ही हो, कहने का हक तो है। लेकिन मैं इनसे पूछता हूं, और नारोवाल में रहने वालों और लाहौर के बच्चे वालों
اور وزیرآباد سے جتیاں کھاتے ہوئے آنے والوں، تم یہ بتلاؤ تم علی کے لیے کیسے لڑتے ہو کہ علی کے چچا عباس نے، علی کے بھائی عقیل نے، علی کے چچا کے بیٹے عبداللہ اور عبید اللہ نے، علی کے بیٹے حسن اور حسین نے، علی کے بیٹے محمد و ابو بکر نے، علی کے بیٹے عمر و عثمان نے، علی کے بیٹے عباس نے، اس نے تو ابو بکر عمر و عثمان کا کوئی اعتراض نہیں کیا، تمہارے پیٹ میں درد کیوں شروع ہو گیا ہے؟ سوچا کہ صحیح، انہوں نے تو کبھی اعتراض نہیں کیا کہ ہم سے خلافت چھینی گئی، چھینی کہاں گئی؟ وہ تو کہہ گئے کہ نہیں کہہ گئے تقریبا بنی ساحلوں میں دو تھے، ایک انصار کا لیڈر ثابت بن عبادہ تھا، ایک اس امت کے پاسدار کا نائب صدیق اکبر تھا، تیسرا رضی اللہ تعالی عنہما، تیسرا تو بندے کوئی نہیں تھا۔ انصار نے کہا خلیفہ ہم میں سے، مہاجرین نے کہا خلیفہ ہم میں سے، انصار نے کہا ہمارا کینڈیڈیٹ ثابت بن عبادہ، مہاجرین نے کہا ہمارا کینڈیڈیٹ ابو بکر۔ اب اگر ثابت بن عبادہ اعتراض کرے، اس کا بیٹا اعتراض کرے، اس کے ساتھی اعتراض کرے تو بات کچھ نہ کچھ بن جاتی ہے، لیکن ایک تیسرے آدمی کا وہ اعتراض نہیں کرتا، اس کے ساتھی کا تیزی اس سے گاندھی ہوگی، کوئی وہ پر لڑائی نہیں، وہ تو کہیں گے کہ نہیں تھا بہت دو چلی گئے ثابت بن عبادہ اور صدیق، کہا انصار کہنے لگے آج خلافت کو لے کے جائے گا تو تلوار کی دھار پہ لے کے جائے گا۔ ابو بکر حوصلے آرام سے اطمینان سے کہا تلوار کی بات نہ کرو، سرور کائنات کی بات کرو۔ کیا تلوار کی بات کرتی؟ سرور کائنات نے کہا کہ خلیفہ قریش میں سے نام محمد سنا کر دلوں کو چکا لیا، کہا کہ جس کو تم کہو بیعت کرتے ہیں، صدیق فاروق کا ہاتھ تھاما، کہا فاروق آپ آگے کرو میں تمہاری بیعت کرتا ہوں۔ فاروق کی آنکھوں سے آنسو ٹپک پڑے، کہا صدیق جس کو نبی خود مسلح پہ کھڑا کر کے گیا ہو اس کے ہوتے ہوئے عمر کی مجال کیا ہے؟ ہاتھ آگے کرو، تمہاری کتاب غارات کا حوالہ، تمہاری کتاب بہار الانوار کا حوالہ، تمہاری کتاب حیات القلوب کا حوالہ، تمہاری کتاب شرح نہج البلاغہ ابن ابی الحدیث کا حوالہ۔ علی کہتے ہیں علی کہتے ہیں فاروق نے صدیق کا ہاتھ پکڑنا تھا کہ لوگ اس طرح صدیق کے ہاتھ سے بیعت کرنے کے لیے ٹوٹ پڑے جس طرح شہد کی مکھیاں شہد کے چھاتے پہ ٹوٹ پڑتی۔ اور انصار جو کہتے تھے کہ ہم آج خلیفہ بنا کے جائیں گے، تلوار کی دھار پہ کوئی لے کے جائے گا، انہیں انصار نے لپٹتے ہوئے 700 روندتے ہوئے صدیق کے ہاتھ سے جائیں گے۔ تم کہاں سے کہتے ہو؟ کہتے ہیں نہیں جناب، کینڈیڈیٹ تو نہیں تھا لیکن حق کسی کا تھا، کینڈیڈیٹ تو نہیں تھا لیکن حق، ہم نے کہا بھائی وہ حق کیوں تھا وہ بھی بتلا دو۔ جان گیا اس لیے کہ یہ نبی کے چچا کا بیٹا تھا، یہ نبی کے، یاد رکھنے باتیں، کہنے گے یہ نبی کے چچا کا بیٹا۔ ہم نے کہا سوچ سمجھ کے بتلاؤ، کہنے گے سوچ لیا، ہم نے کہا کہاں سوچا ہے، کہنے گے یہ نبی کے چچا کا بیٹا۔ ہم نے کہا بیٹا بعد میں ہوتا ہے کہ چچا، اور چچا کے بیٹے کا رشتہ کس کی وجہ سے ہے؟ بولو، چچا کے بیٹے کا رشتہ کس کی وجہ سے ہے؟ اور اگر چچا کے بیٹے کی وجہ سے اس کا حق تھا تو چچا موجود ہے، پھر چچا کا حق کیوں نہیں بنا؟ عباس موجود تھا، پھر عباس کے لیے کیوں نہیں لڑتے، پھر علی کے لیے کیوں لڑتے؟ کل میں غلطی ہو گئی ہے، ہم نے سامنے پہلی غلطی معاف کی، گھر سے پوچھ کے آؤ اس کا حق کیوں تھا؟ کہنے لگے اب بات کرتے ہیں۔ ہم نے کہا کہو، کہنے لگے اس لیے حق تھا کہ نبی کی بیٹی کا شوہر تھا، نبی کا داماد تھا۔ ہم نے کہا یہ ایک بیٹی کا شوہر تھا تو عثمان کا حق کیوں نہیں جو 2 بیٹیوں کا شوہر تھا؟
اس کا بنا کیوں نہیں؟ کہنے پھر غلطی ہوگی. ہم نے کہا آسانی چوروں نے کار بچا کے چھڑنا ہے. پھر سوچ کے بتلا لو ہم کون سے بھاگے ہوئے ہیں. کہنے اصل بات چچا اور چچے کے بیٹے کی نہیں, اصل بات داماد کی بھی نہیں. ہم نے کہا پھر کیا بات ہے؟ کہنے خلیفہ وہ ہوتا ہے جس کو رب خلیفہ بنائے. ہم نے کہا اچھا. کہنے بالکل. ہم نے کہا تو رب نے کس کو بنایا تھا؟ کہنے علی کو. ہم نے کہا کہ ابو بکر کیسے بن گیا؟ کہنے عمر نے دھکے سے بنا دیا. ہم نے کہا معاذ اللہ پھر تمہارے رب سے ہمارا عمر ٹکرا ہوا نا. تم کہتے ہو رب نے تو علی کو بنایا اور عمر نے ابو. ہم جھوٹ بولتے ہو, قرآن نہیں جانتے. ہم سے پوچھو اگر رب نے بنایا ہوتا تو دنیا کی کوئی طاقت رب کے حکم کو ٹال سکتی؟ اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل بیدک الخیر. کہتے ہیں رب نے بنایا اور رب کا بنایا ہوا کوئی چھڑا سکتا ہے؟ پھر رب کیا ہوا؟ ہم نے دیکھا ایک آدمی رب کے بات کو رد کر دے. ہم نے دیکھا ساری خدائی ایک ہے. کہا موسیٰ کو جنم نہیں لینے دے, نکالو. قرآن کے الفاظ ہے یقتلون ابناءہم ویستحیون نساءہم. ہزاروں بچے موسیٰ کی خاطر ذبح کروا دیے. اور جب رب نے موسیٰ کو پیدا کرنے کا ارادہ کیا پھر کیا ہوا؟ پیدا کر دیا. اب پیدا ہوا تو ماں خوش نہیں ہوئی. کہا اللہ دینا ہی تھا تو بچی دے دیتا, ذبح تو نہ ہوتا. ابھی ان کے جلال آنے گئے, ابھی میرے لگتے جگر کو میری آنکھوں کے سامنے ذبح کر دیا. قرآن اوحینا الی ام موسیٰ ان ارضعیہ. ہم نے کہا موسیٰ کی ماں تو دودھ پلا. اللہ دودھ نہیں پلاتی. کیوں نہیں پلاتی؟ اللہ چند گھڑیوں کا مہمان ہے, ماں دودھ پلاتی ہے. دودھ ہی نہیں پلاتی, ساتھ محبت سے پلاتی ہے. اللہ اس کو کیا دودھ پلاتی؟ اللہ اذا خفت علیہ فالقیہ فی الیم لا تخافی لا تحزنی. موسیٰ کی ماں دودھ پلاؤ. جب تم دیکھو کہ تیری گود تیرے بچے کو پناہ نہیں دے سکتی تو سمندر کی لہروں کے حوالے کر دے. اللہ جس بچے کو ماں کی گود نہ بچائے اس کو سمندر کی لہروں نے کیا بچانا ہے؟ کہ لہروں کا کام ہی دبونا ہے. فرمایا رب کے ارادوں کی بات کرتی ہو, وہ لہریں سمندر کی جو دبونے کا کام دیتی ہے, جب ان پہ موسیٰ جائے گا تو وہ جھولے کا کام دے گی. اضافت کے علیہ خالقی سے لا تخاف. اور ذرا بات کو سننے تو لطف آئے. وجاعلوها من المرسلین. موسیٰ کی ماں پھیل کو سمندر میں آگ کا تباہ, آگ کا تباہ, دل ڈالا. اللہ اپنے جگر کے ٹکڑے کو, اپنی آنکھ کی روشنائی کو اپنے ہاتھوں سمندر پھینکوں. کہا انا رادوہ الیک وجاعلوہ من المرسلین. موسیٰ کی ماں پھینک دو. اور کچھ سے لیں گے تو موسیٰ لیں گے, دیں گے تو کلیم اللہ بنا کے واپس دیں گے. لیں گے تو صرف موسیٰ ہوگا, دیں گے تو کلیم اللہ بن چکا ہوگا. انا رادوہ الیک. بہایا اللہ نے کہا اس کی طرف چلو جس نے تیری وجہ سے لاکھوں کو ذبح کروایا. اللہ ہے نا, اللہ اللہ اس کو کہتے ہیں. انہوں نے پتہ نہیں اللہ کس کو سمجھا ہوا ہے, انہیں نہیں معلوم. کہتے ہیں اللہ نے بنایا. یہ ایک حوالہ یاد رکھنا, ان کے مذہب کی بنیاد یہ ہے کہ خلیفہ وہ ہوتا ہے جس کو رب بناتا ہے. اور ہم نے کہا رب نے بھی ابو بکر ہی کو بنایا تھا, کبھی تو بن گیا تھا. اگر رب نہ بناتا تو صدیق بن سکتا نہیں تھا. سن لو بات. کہا اس کے گھر کی طرف چلو جس نے تیرے لیے لاکھوں کو مروایا.
میں دیکھتا ہوں کیسے تجھ کو مارتا ہے. چلا فرعون کی بیوی نے کہا گھر سے باہر نکلو, تیرے خامن کا دشمن تیرے باپ کی طرف سے بہتا ہوا آیا ہے, بہتا ہوا آیا. قالت امرأۃ فرعون قرۃ عین لی ولک, دیکھا کہ سمندر کی لہروں کا چاند مسکراتا ہوا جا رہا ہے. نبی سے خوبصورت چہرہ کائنات میں کسی کا ہوتا, اور نبی کی اولاد کا چہرہ بھی خوبصورت, کوئی کالے رنگ کا بھینگا نبی کی اولاد میں سے ہو سکتا جو کالا پلوٹا کرتا ہے نہ سیدی. تو خدا کا خوف کرو, کبھی شیشے کے منہ دیکھا گے اتنا تھوڑا مبارک منہ ہے جس دن دیکھ لیں گے اس دن رات تک روٹی نہیں لگتی. ان کا منہ دیکھو, یہ کہتے ہیں نبی کی اولاد, ان کو دیکھ کے اور جن کو دیکھ کر روٹی نہ ملے وہ نبی کی اولاد ہو سکتا ہے. ان آواز دور ہو گئے کہاں کر رہتے ہیں اور میرے نبی پھر کائنات کے حسینوں کے حسین, اتنا حسین کہ ایک دفعہ حسان نے دیکھا تو بے اختیار ہو تھا اور پکار اٹھا کے واحسن من قلم ترکت تو ہے نہیں واجمل من قلم کل دن لکھاؤ خلقت مبرئا من كل عیب کأنک قد خلقت کما تشاء. آقا تیرے حسن کو کیا کہوں, چشم فلک نے تجھ سے خوبرو نہیں دیکھا, کسی ماں نے تجھ سے خوبصورت نہیں جنا. کیا کہوں تیرے حسن کی بات, اتنی سی بات کہتا ہوں کہ شاید تو رب کے پاس کھڑا ہو کے کہتا تھا رب مجھے ایسا بنا, تو کہتا چلا گیا رب بناتا چلا گیا. حسن کا نبی سے حسین چہرہ کہاں پر اس کا چہرہ کیا دیکھا, دل بھی ساتھ ہی کھینچا, سینے سے لگایا, ماتھے پہ رکھا, چورا دوڑی ہوئی فرعون کے پاس آئی, کہنے لگی لا تقتلوہ عسى ان ينفعنا او نتخذه ولدا. میں نے فیصلہ کیا ہے اس کو بچہ بنا کے اپنی چھاتی سے چمٹا کے تیرے محل میں اس کو پالوں گی. رب نے کہا مار کے تو دکھا, اس کے لیے مجھے لاکھوں سوا کروائے, آج تیرے گھر میں لے کے آیا, مارے تو چل گئے. اب بچہ بھوک سے بھلک اٹھا, آ جاؤ شہر سے کسی دودھ پلانے والی کو دلاؤ, ایک آئی دودھ کی قرآن کیا ہوا حرمنا علیہ المراضع, ہم نے 2 دن کے بچے کو وہی نازل کر دی. ہم نے کہا موسیٰ دیکھنا تیری ماں سے وعدہ کیا ہوا ہے کسی اور کا دودھ تو نے پینا. حرمنا علیہ المراضع فقالت هل ادلكم على اهل بيت يقتلونه لكم وهم له ناصحون فرددناه. تھک گئی بلا بلا کے, موسیٰ کی بہن جو پیچھے پیچھے دور ساتھ میں کھڑی تھی, دیکھا کسی کا نہیں پیتا, ڈرتی ہوئی آگے بڑھی, کہاں سب کو آج ماں دیکھا ہے, ایک دایا میں بھی بلا کے لاؤں, کہنے بھاگ کے لاؤ, بلا کے لاؤ. موسیٰ کی ماں آئی, فرعون کی بیوی نے اٹھایا موسیٰ کی گود, موسیٰ کو ماں کی گود میں رکھا, کہا دودھ پلاؤ, بچہ پی لے گا تو تنہا ہم تم کو دیں گے. قرآن فرددناه الى امه كي تقر عينها ولا تحزن. اس کی ماں کے کان میں کہا دیکھا رب کا کہا پورا ہوا کہ نہیں ہوا, رب کا کہا, اور رب کی بات کبھی ٹل سکتی, اور رب کی بات کبھی ٹل سکتی, اور اونچی بولو ان کو بھی پتا چل جائے رب کی بات کبھی ٹل سکتی. یوسف کے بھائیوں نے یوسف کو چھینا تھا باپ سے, اور اس کے سر سے باپ کی محبت کو چھینا. جب گرانے کے لیے آئے قرآن نے کہا لَتُنَبِّئَنَّهُمْ بِأَمْرِهِمْ هَٰذَا وَهُمْ, جس کے سر سے باپ کی شفقت کو چھینا تھا, اور وہی تخت مصر پہ بیٹھا ہوا, اور یہ آئے 11 سے 11 جوان, رونے والے, ماتم کرنے والے, پیٹنے والے,
جھوٹا خون لگا کے آنے والے قرآن بجاؤ اباؤ جب کوئی معلوم ہوتا ہے رونے والے وہی ہوتے ہیں جو مارنے والے ہوتے ہیں. رونے والے وہی ہوتے ہیں جو, اور ہم نے وعدہ کیا تھا کتاب تمہاری بات ہماری. تاریخ یعقوبی سب سے متاثر شیعہ کی تاریخ. اس نے کہا حسین جب کربلا میں آیا اس نے کہا پوجیو دو بورے خطوں کے بھرے ہوئے الفاظ نے روایت کی فجاؤ بخرجین مملوئین من الکتب, دو بورے خطوں کے بھرے ہوئے. کہا ظالمو یہ دو بوریاں تم نے مجھے خط لکھا. اب کہاں گئے؟ کہا جس نے لکھا لکھا ہم نے نہیں لکھا. پھر حسین اپنے بھائی ابو بکر, اپنے بھائی عمر, اپنے بھائی عثمان, اپنے بھتیجے ابو بکر عمر عثمان, اپنے بیٹے ابو بکر عمر کو کٹوا کے خود کٹا. ایک فرد زندہ بچا, وہی جس کی کنیت ابو بکر تھی, جس کا نام علی تھا, جس کا لقب زین العابدین تھا. جب قافلہ حسین جس کو تم کہتے ہو لٹا ہوا کوفہ کے اندر گیا تو یعقوبی شیعہ کہتا ہے علی نے دیکھا, زین العابدین نے دیکھا, حسین کے اپنے لہتے جگر نے دیکھا. کوفے والے رو رہے تھے, کوفے والے ہائے ہائے دیوار تھا, اپنے محمل سے چہرہ نکالا, کہا کوفیو تمہارے چہروں پر اچھے آکڑے, انتم قتلتموہ وانتم تبکون, اور پہلے میرے باپ کو مارا اور میرے باپ کا ماتم کر رہے ہو. اگر تم نے نہیں مارا تو بتلاؤ مارا کس نے ہے. معلوم ہوتا ہے رونے والے مارنے والے ہی ہوتے ہیں, رونے والے مارنے والے ہی ہوتے ہیں. اور ہمیں معلوم ہے نا کہ علی کو تم نے نہیں مارا تھا, علی کو تم نے اسی لیے نہیں نہ روتے, علی کو نہیں سمجھ آئی بات, اسی لیے نہیں نہ روتے, ہم بھی گواہی دیتے ہیں تم نے نہیں مارا, اس کو فارسی نے مارا تھا, اسی لیے تو روتے نہیں ہو. اگر بیٹے پہ رونا ثواب ہے تو باپ پہ رونا ثواب کیوں نہیں؟ مناتے ہیں دن کہتے ہیں ہمیں ماتم کا طریقہ بتلاؤ, بتلاتا ہوں تمہیں طریقہ. آؤ چھڑیاں ہاتھ میں لو, اور چھری سے کچھ نہیں بنتا تو مجھ کو کہو, میں چندہ کر کے تمہیں پستول لے دیتا ہوں. آؤ ماتم کا طریقہ بتلاؤ. پہلے ماتم کرو علی کا, پھر ماتم کرو حسن کا, پھر ماتم کرو حسین کا, پھر ماتم کرو حسین کی ماں فاطمہ کا, پھر ماتم کرو بیمار کربلا زین العابدین کا, پھر ماتم کرو محمد باقر کا, پھر ماتم کرو جعفر صادق کا, پھر ماتم کرو موسیٰ کاظم کا, پھر ماتم کرو علی کا, پھر ماتم کرو محمد کا, پھر ماتم کرو حسن کا, حسن عسکری کا, اور پھر اس کا ماتم کرو جو غار میں گھس گیا. پترو ماتم کرنے کے لیے سارے نہ کرو تاکہ کوئی دن خالی کرنے جا رہے ہیں. پھر ایک کا کیوں کرتے ہو؟ کرنا تو سب کا کرو, پھر باقیوں نے کیا بگاڑا ہے اور نہیں سمجھ آئی. پھر انہوں نے کیا بگاڑا ہے؟ ان کا بڑے بھائی کا کیوں نہیں کرتے, اس کے بیٹے کا کیوں نہیں کرتے, اس کے پوتے کا کیوں نہیں کرتے. کرنے نبی عثمان علی کر رہے تو دکانیں بند کر دیں گے, کر دو پھر کہیں. مہینے بھی 12, ماتم بھی 12, امام بھی 12. چلو پھر ہم بھی چھٹی کر لیں گے, کوئی شراب سے آئے نا پھر ماتم کرنا. مہینے بھی 12, امام بھی اور ماتم بھی نہیں, ماتم 14, ماتم کرو. طریقہ ہم سے پوچھے تھے جنہوں نے کبھی ماتم کیا ہی نہیں ہے, اور حوالہ جھوٹا دیتے ہو, کہتے ہو زینب نے ماتم کیا. اب محمد کی نواسی ہو اور بزدل ہو, تم نے سمجھا کیا ہے؟
اور سرور کائنات تھا، اپنا چچا اس کی لاش کٹی اور پھٹی ہوئی تھی، جگر نکلا ہوا، آنکھیں نکلی ہوئی، کلیجہ چیرا ہوا، ناک کٹا ہوا، کان کٹے ہوئے، جسم کچلا ہوا، آیا چشمے فلک میں دیکھا، نیچے تلے قدم اٹھاتا ہوا، آنکھ اٹھائی، اپنے چچا کی لاش کا مسئلہ دیکھا، وہ کملی اٹھائی جس کا ذکر آسمان والے نے قرآن میں کیا، یا ایھا المدثر یا ایھا المزمل، کملی اٹھائی اور اپنے چچا کی لاش پہ ڈالی، کہا چچا رب کی راہ میں کہا، اور رب نے تجھ کو درجہ یہ دیا کہ قیامت تک جتنے شہید آئیں گے رب نے ان سب کا تجھے سردار بنایا۔ پھر کیا ہوا؟ حمزہ کی بہن آئی، محمد کے گھرانے کی توہین کرتے ہو، تم نے یہ سمجھا ہوا ہے زینب کو معاذ اللہ، سن لو معاذ اللہ، وہ بھی اس طرح کی عورت تھی، روئی اور پیٹی۔ محمد کے گھرانے کو ہم نے دیکھا، صلی اللہ ہو بھیا آئی، میرے آقا تم میرے آقا بھی ہو، بھتیجے بھی ہو، میرے بھیا کی لاش مجھ کو دکھا دو۔ کہاں میرا بھیا؟ کونین کے قائدار نے کہا خوبی چچا کی لاش دیکھنے کے قابل نہیں ہے، پلٹ جاؤ۔ یہ تھی نا محمد کے گھرانے کی خاتون، کہاں بھتیجے؟ مجھے معلوم ہے اس کی لاش ٹکڑے ٹکڑے کی گئی، کان کاٹے گئے، ناک کاٹا گیا، آنکھیں نکالی گئی، کلیجہ شک کیا گیا، سجاؤ کرتا گئی۔ رب نے جگہ پگہ سے منع کیا ہے، وہ بھی محمد کی چوری۔ جانبی بھتیجے میرے آقا تم سمجھتے ہو کہ میں اپنے بھیا کی لاش دیکھ کے روؤں گی پیٹوں گی؟ کعبے کے رب کی قسم ہے نہیں، لاش دیکھوں گی، رب کا شکریہ ادا کروں گی اور کہوں گی اللہ ساری بہنیں تیری بارگاہ میں شہیدوں کی بہنیں اپنے بھائیوں کے سر کا نذرانہ لے کے آئیں گی، اور پھوپھی تیری سفیہ، اللہ محمد کی پھوپھی سفیہ تیری بارگاہ میں صرف اپنے بھائی کا سر لے کے نہیں آئے گی، اپنے بھائی کی لاش کا ایک ایک ٹکڑا لے کے آئے گی، کہ لوگوں کے بھائیوں نے صرف گردن کٹائی اور میرے بھائی نے اپنے جسم کا انگ انگ کٹوایا۔ تم کیا سمجھتے ہو محمد کے گھر؟ ہم نے محمد کی پھوپھی کو بھی دیکھا، اور پھوپھی کے بیٹے کی بیوی کو بھی دیکھا، پھوپھی کے بیٹے کی بیوی کو بھی دیکھا، جس کا بیٹا سولی پہ لٹکایا گیا، سلیب پہ لٹکایا گیا، اور جج نے کہا جا زبیر کی بیوی عبداللہ ابن زبیر کی گوڑی مار کھلا، تاکہ اس کو پتا چلے کہ باغیوں کا حشر کیا ہوتا ہے۔ سوچا لاش کو سولی پہ کوئی ماں لٹکتا ہوا دیکھ کر برداشت کر سکتی، لیکن اس کو کیا پتا تھا یہ محمد کا گھرانہ ہے، صلی اللہ ہو۔ کہا جا اسماء کو بلا کے لاؤ، اسماء آئی، پکڑ کے لایا سپاہی، جان کے جس راستے میں لٹکایا گیا تھا اسماء گزرنے لگی، سپاہی روک گئے، کہہ لگے اسماء دیکھو تو صحیح یہ کون ہے؟ کہو یہ میرا چاکوار ہے جو مرنے کے بعد بھی سوار ہے، یہ میرا بیٹا ہے، لوگ زندگی میں گر جاتے ہیں، یہ مرنے کے بعد بھی اونچا ہے، مارنے والے نیچے مرنے والا اونچا، یہ میرا بیٹا ہے جو منبر سے ابھی تک نہیں اترا، مر کے ابھی خطیبوں کی طرف رہا۔ محمد کا گھرانہ یہ گھرانہ، تم تو ہی کرتے ہو، کہتے ہو کہ زینب نے اجنبیوں کے سامنے اپنے بال پھیلایا، تمہیں حیا نہیں آتی، اور کہتے ہو ماتم کا طریقہ ہم کو بتلاؤ، کبھی اپنی ماں بہن کا نام بھی بازار میں لیا ہے؟ تم نے نبی کی نواسیوں کو کیا سمجھا کہ بازاروں میں ان کا نام لیتے ہو؟
تمہیں حیا نہیں آتی؟ پاک لوگوں کا نام ادب سے لیتے ہیں کہ ادب کا ہے تیرے آسماں درش نازل کر نبض کم کر دمی آئے جنید و بھائی جھوٹ بولتے ماتم اس نے کیا؟ آؤ میں تمہیں بتلاتا ہوں. ماتم کی تاریخ پوچھنی ہے تو مجھ سے پوچھو. تمہاری کتاب کشف الغمہ میں لکھا ہے کہ حسین کی موت کا سب سے پہلے ماتم کیا تو یزید نے کیا, یزید کی بیوی نے کیا. اگر تمہیں ماتم کی تاریخ معلوم نہیں تو ہم سے پوچھو یا اپنی کتابوں کو آگ لگائے. آپ کیا کرتے ہو؟ تمہاری کتابوں میں لکھا ہے, اور تمہاری کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ یزید کے دربار میں جب زینب سے پوچھا گیا زینب تو نے اپنے بھیا کی لاش کے آنسو نہیں بہایا, کیا سبب ہے؟ تو اس نے کہا میں محمد کے گھرانے کی بیٹی ہوں, میں رو کے دشمنوں کو خوش نہیں کر سکتی. تمہاری کتاب میں نہیں, تم نے کیا قصے بنائے, کہاں سے کہانیاں تراشی, کہاں سے افسانے دھرے. بات یہ کہہ رہا تھا رب کوئی بات کا فیصلہ کر لے تو پھر وہ بات رک سکتی. یوسف کے بھائیوں نے ارادہ کیا یوسف سے باپ کی محبت چھینے, اس سے قیادت چھینے, سرداری چھینے. رب نے کہا سب کے سب ہاتھ باندھ کے کھڑے, اور کہتے کیا نبی کے بیٹے, نبی کے پوتے, نبی کے پڑپوتے, باپ یعقوب نبی, دادا اسحاق نبی, پر دادا ابراہیم, سب کے سب کھڑے ہاتھ جوان جیلا دے دو آتل مرجا الف لنل کئی تصدق علیہ الا اللہ یجزی المتصدقین. بادشاہ مصر گھر میں کھانے کو کچھ نہیں رہا, غلہ خریدنے کے لیے پیسے بھی نہیں رہے, چند روپے لے کے آئے ہیں باقی صدقہ دے دو باقی. اور یوسف نے اپنے بھائیوں کے منہ سے صدقے کا نام سنا, بڑا پوچھے علمتم ما قالتم یوسف, اور تمہیں یاد ہے تم نے یوسف سے کیا سلوک کیا تھا؟ یہ کہا اس چہرے سے نقاب الٹا, نیچے سے چاند مسکرا رہا تھا. کیا لگے انک لانت یوسف, تو ہی تو یوسف نہیں. قال انا یوسف, تو کیا کہا اللہ ہے لقد آثرک اللہ علینا, جو رب چاہے وہی ہوتا ہے, جو رب نہ چاہے وہ ہو سکتا. تم کہتے ہو رب نے بنایا, تم کہتے ہو اس کو رب نے بنایا, تو میں نے کہا رب نے بنایا تو میں بنا کیوں نہیں. ایک حوالہ اور یاد کرو, حضرت عثمان کی شہادت ہو گئی, حضرت عثمان کی شہادت ہو گئی. لوگ آئے علی کے پاس, علی ہاتھ بڑھاؤ, ہم تمہاری خلافت کی بات کرتے ہیں, ہم تمہاری خلافت کی اگر سمجھ جانا خدا کی قسم اس حوالے کو, تو سونا ایک طرف اور یہ حوالہ ایک طرف. ساری کائنات کے ملا مل کر, پاکستان کے نہیں, ناروال کے نہیں, ساری کائنات مل کر اس ایک عبارت کا جواب نہیں دے سکتے. یاد رکھنا بات کو. آئے لوگ علی ہاتھ بڑھاؤ, ہم تمہاری بات کرتے ہیں, تو اس کو خلیفہ بنا. علی نے کیا جواب دیا؟ وہ جواب جو میری کتاب میں نہیں, تمہاری سب سے مقدس کتاب میں موجود ہے, اور اس کتاب کا نام ہے نہج یاد رہے گی بات, اس کتاب کا نام کیا ہے؟ تو دہراؤ, اس کتاب کا نام کیا ہے؟ نہج البلاغہ. اس کتاب میں لکھا ہے. علی کے پاس آئے, علی ہاتھ بڑھاؤ, ہم تمہاری بات کریں. علی نے کہا دعونی ملتمسوا غیری, نہیں, مجھ کو چھوڑ دو, کسی اور کو بنا دو, مجھ کو چھوڑ دو کسی. ہائے ہائے ہائے, اگر خلافت رب کی طرف سے ہوتی ہے, اگر خلافت رب کی طرف سے ہوتی ہے تو علی کو انکار کرنے کی جرأت کیسے ہوئی؟ قرآن 22واں پارہ سورہ احزاب, قرآن کہتا ما کان للمؤمن
بلا مؤمنۃ اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرۃ من امرهم، جب رب کا حکم ہو تو کوئی مومن اس کو ٹالنے کی جرت کر سکتا؟ رب کے حکم کے مقابلے میں کسی مومن کو اس کو رکھنے یا ٹالنے کا اختیار ما كان لهم الخيار۔ تم کہتے ہو خلافت رب